अजीज़ तलबा, आयत नंबर 21 से 27 तक इसकी एक्सरसाइज में कोई सवाल नहीं है, और आयत नंबर 28 से 34 तक 2 सवाल पूछे गए हैं, और इनका जवाब सुनिए कि इस सबक की आयत के हवाले से बताइए कि अल्लाह ताला ने अज़वाजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन 2 बातों में से किसी एक बात को इख्तियार करने के लिए इरशाद फरमाया। ऐसा था कि तमाम अज़वाज मुतहरात घर में तशरीफ़ फरमा थीं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ फरमाते, तो आपके चारों तरफ अज़वाज मुतहरात तशरीफ़ फरमा थीं। तो बात ये हुई कि आजकल, यानी उस ज़माने में, ये जिसकी बात हो रही है कि कैसर और किसरा में जब माल गनीमत इतनी बड़ी तादाद में आता है, तो वो लोग जो सरबराह हैं, बादशाह हैं, अपने अहले खाना को, अहले बैत को उस माल में से तोहफे या हदियात अता करते हैं। इतनी बात हुई थी, इससे ज़्यादा नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को नापसंद फरमाया। तो आपके नापसंद फरमाने पर ये अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ये आयत करीमा नाजिल हुई। फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने अहले खाना यानी अपनी बीवियों से फरमा दें कि अगर तुम दुनिया की ज़िंदगी चाहती हो तो आओ, हम वो तुम्हें अता कर देते हैं। तुमको ज़ीनत और आराइश की ख्वाहिश है तो आओ, हम वो सब आपको अता कर देते हैं। जो माल जिसको जितना चाहिए वो ले ले, अता कर देते हैं, और हम अच्छी तरह से आप लोगों को रुखसत कर देते हैं। और अगर आप में से जो ख़वातीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आक़िबत के घर की ख्वाहिशगार हैं, तलबगार हैं, तो तुम में से जो नेकोकारी करने वाली ख़वातीन हैं, उनके लिए अल्लाह ताला ने अजर अज़ीम तैयार कर रखा है। या निसा नबी, अल्लाह ताला ने मुखातिब फरमाया कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों, तुम में से जो कोई भी सरीह नाशाइस्ता अल्फाज कहकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़ा देने की कोशिश करेंगी तो उनको दूनी सज़ा मिलेगी, और ये बात अल्लाह ताला को करना आसान है। और जो तुम में से अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदार रहेंगी, नेक अमल करेंगी, तो हम उनको दुगना सवाब अता करेंगे। इसके लिए हमने इज़्ज़त की रोज़ी तैयार कर रखी है। ये खिताब है अल्लाह ताला ने अहले बैत के लिए। अल्लाह ताला ने आदाब रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मिजाज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगाही के बारे में फरमाया कि ख़वातीन ने जो ये गुफ्तगू की थी कि उनके तोहफे ताहिब की तरफ इशारा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ को पसंद नहीं फरमाते थे। तो आपकी नापसंदीदगी की तायीद अल्लाह ताला ने फरमाई, और फरमाया कि तुम लोग इस तरह की ख्वाहिश ना करो, और अगर इसी तरह की किसी की ख्वाहिश है कि हमें जो सोना चांदी और सारी दुनियादारी की सारी चीज़ें मिल जाएं, तो फिर हम आपको अता कर देते हैं। अल्लाह ताला ने मना नहीं किया, अगर आपको दुनिया ही चाहिए तो हम आपको दुनिया दे देते हैं। लेकिन तमाम अहले बैत अज़वाज मुतहरात ने रजू किया अपनी बात से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माजरत भी की, और इस माजरत के नतीजे में क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने उनको खुशखबरी सुनाई कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ उनकी मर्ज़ी के मुताबिक रहना चाहते हैं, तो उनके लिए हमने अजर अज़ीम मुकर्रर कर रखा है, और वो बहुत बड़ा अजर है। इसके बाद दूसरा सवाल जो है, इन आयात में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहरात को किन अहकाम व आदात की तलकीन फरमाई। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात, आपके अहले बैत के लिए ये आदाब सिखाए कि या निसा अन नबी,
کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں، اہل بیت اطہار، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، یعنی کہ تمہارا خاص مقام ہے، عام مسلمان عورتوں کی طرح نہیں ہو، تمہارا خاص مقام ہے۔ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی منفرد حیثیت رکھتے ہیں، اسی طرح رحمت الناس میں، صحابہ کرام میں، سب میں آپ کی شان سب سے وراء الورا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتا ہے کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اگر تم پرہیزگار رہنا چاہتی ہو تو کسی اجنبی شخص سے نرم نرم لہجے میں باتیں نہ کرو، تاکہ وہ شخص جس کے دل میں کسی طرح کا کوئی مرض ہے، کوئی امید نہ پیدا کر دے، اور دستور کے مطابق بات کیا کرو، یعنی صاف سیدھی اور اسٹریٹ فارورڈ ٹائپ کی۔ وقرن فی بیوتکن، اور فرمایا اپنے گھروں میں ٹھہری رہو، ولا تبرجنا، اور جس طرح پہلے جاہلیت کے دنوں میں اظہار تجمل کیا کرتی تھی خواتین، اس طرح زینت بھی نہ دکھایا کرو۔ مطلب کیا یہ تھا کہ جب تک یہ احکام آنے سے پہلے تو خواتین کا اپنے ایک معاشرے کے ساتھ ایک اسٹائل تھا، اس کے مطابق زندگی گزارتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے اہل بیت اطہار، ازواج مطہرات، آپ لوگ ان کی طرح نہ رہیں، کیونکہ آپ کا مقام ایک الگ ہے، آپ نبی کریم میرے محبوب کی اہل خانہ ہو، تو لہٰذا آپ کو ان سے منفرد اور نمایاں رہنا ہے۔ تو آپ کیا کریں کہ نماز پڑھیں، زکوٰۃ ادا کریں، اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما بردار بن کر رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، اس میں فرمایا کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے اہل بیت کے سلسلے میں یہ خوشخبری آپ کو دی جاتی ہے، آپ کے اہل بیت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کو یہ خوشخبری عطا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم سے ناپاکی کا میل کچیل دور کر دے گا، اور تمہیں بالکل پاک صاف کر دے گا، اور تمہارے گھروں میں جو خدا کی آیات پڑھی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیات کریمہ کی تلاوت کی جاتی ہے، اور حکمت کی باتیں سنائی جاتی ہیں، ان کو یاد رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا باریک بین اور بڑا باخبر ہے۔ اس میں اہل بیت اطہار یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آداب بھی بیان فرمائے، اور ان آداب کی خوشخبری بھی بتائی کہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم اور مزاج کو سمجھیں گی ان کے لیے بہت بڑا مقام ہے۔ اور پھر فرمایا کہ اے اہل بیت، آپ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو خطاب ہو رہا ہے، یہ تمام آیات جو ہیں انہی کی شان میں ہو رہا ہے کہ آپ کی شان، آپ کا مقام معاشرے کے دیگر تمام افراد، خواتین و حضرات سے افضل و اعلیٰ ہے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں، اور آپ عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں، لہٰذا آپ کے آداب اور مقام اور رہن سہن کے طریقے وغیرہ بھی ان سے زیادہ فضیلت والے ہونے چاہیے، جو شایان شان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے مطابق۔ یہ آیت نمبر 34 تک ہم نے کر لیا ہے، آگے ہم آیت نمبر 35 سے 40 تک، آیت نمبر 40 تک ہم یہ سوال دو کرنے لگے۔ اس کے بعد اس کی ایکسرسائز میں پہلا سوال ہے کہ اس سبق میں مسلمان مردوں اور عورتوں کے کیا اوصاف بیان کیے گئے ہیں؟ آیت نمبر 35 سے 40 تک کی آیات کے مبارک۔ سوال نمبر 1، اس سبق میں مسلمان مردوں اور عورتوں کے کیا اوصاف بیان کیے گئے؟ ان آیات نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو لوگ اللہ کے آگے سر اطاعت خم کرتے ہیں، یعنی مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرتا واجرا عظیما۔
अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जो लोग अल्लाह के आगे सारी इताअत खम करने वाले हैं, मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, फरमाबरदार मर्द और फरमाबरदार औरतें, रास्त बार यानी सीधे राह पर चलने वाले मर्द और सीधी राह पर चलने वाली औरतें, सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें, और अल्लाह से डरने वाले मर्द और अल्लाह से डरने वाली औरतें, यानी कि अल्लाह से खशियत ताबेदारी करने वाली, आजिज़ी करने वाली, और खैरात करने वाले मर्द और खैरात करने वाली औरतें, रोज़े रखने वाले मर्द और रोज़े रखने वाली औरतें, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द और हिफाजत करने वाली औरतें, अल्लाह को कसरत से याद करने वाले मर्द और कसरत से याद करने वाली औरतें, कुछ शक नहीं कि इनके लिए अल्लाह ताला ने बख्शिश और बहुत बड़ा अजर अता किया हुआ है। तो ये अल्लाह ताला ने इनकी खूबियाँ बयान फरमाई हैं। देखें, जो नेक लोग होते हैं, अल्लाह ताला ने एक फार्मूला बना दिया है कि यहाँ जहन में रखिएगा कि जो इंसान नेक है, अल्लाह ताला ने उसके साथ जो जोड़े के लिए दूसरी खातून या मर्द पैदा किया, वो भी उसी की तरह नेक ही होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि बंदा नेक हो और उसको बुरा मिले, या नेक औरत हो उसको कोई बुरा मिले, नहीं, ऐसा नहीं। ये अल्लाह ताला ने उसूल बयान फरमा दिया है। अल्लाह ताला हमको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और दूसरा सवाल है, अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसलों के बारे में अहले ईमान का क्या तर्ज अमल होना चाहिए, कि यानी जिस चीज़ का फ़ैसला अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल कर दे तो उसके बारे में अहले ईमान को क्या करना चाहिए। वमा कान लिमुमिनिन वला मोमिनतिन, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया किसी मोमिन मर्द और औरत को ये हक नहीं है कि जब अल्लाह ताला और उसका रसूल कोई अमर मुकर्रर फरमा दें, यानी कोई फ़ैसला कर दें, तो उस काम में अपना कोई इरादा दाखिल करें, कोई इख्तियार इस्तेमाल करें। तो करना क्या चाहिए कि जो कोई अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे वह सरीहन गुमराह है, यानी कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के ने हुक्म फरमा दिया उसी के ऊपर। हुआ क्या था कि हज़रत ज़ैद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश का रिश्ता मांगा, तो पहले तो वो ये समझे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने के लिए इरशाद फरमा रहे हैं। तो जब उनको पता चला कि हज़रत ज़ैद के लिए, तो उन्होंने कुछ आपस में गुफ्तगू की, तो अल्लाह ताला ने इस चीज़ को नापसंद फरमाया कि जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म आ गया तो आप लोगों को उसकी इत्तिबा करनी चाहिए। इस सबक में हज़रत ज़ैद के बारे में जो बातें बयान की गई हैं उनकी वजाहत करें। वो बातें ये हैं कि जब तुम उस शख्स से जिस पर अल्लाह ने एहसान किया और तुमने भी एहसान किया, ये कहते थे कि अपनी बीवी को अपने पास रहने दो, तो अल्लाह से डरो। तुम अपने दिल में वो बात पोशीदा करते थे जिसको जाहिर करने वाला था, और तुम लोगों से डरते थे, हालांकि अल्लाह ताला उसका ज़्यादा मुस्तहक है कि उससे डरो। फिर जब ज़ैद ने उससे कोई हाजत ताल्लुक़ न रखी, यानी उसको तलाक दे दी, तो हमने उसका निकाह कर दिया था कि ताकि मोमिनों के लिए उनके मुंह बोले बेटे बेटियों और बीवियों के साथ निकाह करने के बारे में, जब वो उनसे अपनी हाजत न रखें, तलाक दे दे, तो कोई तंगी ना रहे, और अल्लाह ताला का हुक्म वाक़ई होकर रहने वाला है। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस काम में कुछ तंगी नहीं, और जो अल्लाह ताला ने उनके लिए मुकर्रर कर दिया है और जो पहले गुजर चुके हैं उनमें भी अल्लाह ताला का यही दस्तूर था, और अल्लाह ताला का हुक्म ठहर चुका। यानी मुंह बोले बेटे अगर अपनी बीवी को तलाक दे दे तो उसकी बीवी से, यानी तलाक याफ्ता से, जो उसका वालिद था जिसने उसको अडॉप्ट किया हो, वो निकाह कर सकता है। ये जायज़ है, ये दोनों सूरतों में। इसके बाद तीसरा सवाल जो है ये मुकम्मल हुआ, और अब इंशाअल्लाह हम आयत नंबर 41 से 42
آیت نمبر 41 سے 52 اس کے حوالے سے ایکسرسائز میں 3 سوال پوچھے اس نے. پہلا سوال یہ ہے کہ اس سبق میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا مقام منصب بیان کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا ایھا النبی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو ہم نے گواہی دینے والا، اللہ کی طرف سے لوگوں کو خوشخبری سنانے والا اور لوگوں کو ان کے برے اعمال سے ڈرانے والا، اعمال کے برے یعنی جو وہ برائیاں کرتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، ان کی سزا سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والا اور چراغ روشن یعنی روشن چراغ بنا کر بھیجا. مومنوں کو خوشخبری سنا دو، اہل ایمان کو خوشخبری سنا دو یا رسول اللہ کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہوگا، اور کافروں اور منافقوں کا کہا نہ مانو اور نہ ہی ان کے تکلیف دینے پر نظر کرنا، اپنے رب پر بھروسہ رکھنا اور اللہ ہی کارساز ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند خصوصیات بیان فرمائی ہے، مقام بیان فرمایا. دوسرا سوال ہے اس سبق میں طلاق کا کیا خاص حکم بیان ہوا ہے. خاص حکم جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا، تو اس کے بارے میں حکم یہ ہوا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم علیہن من عدت. اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو اور ان کو ہاتھ لگانے سے یعنی ان کے پاس جانے سے پہلے اگر طلاق دے دو تو تم کو کچھ اختیار نہیں کہ ان سے عدت پوری کرو اور ان کو کچھ فائدہ یعنی خرچہ دے کر اچھی طرح رخصت کر دو. مطلب کیا ہوا کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نکاح ہو جاتے ہیں، رخصتی نہیں ہوتی، تو اگر ایسی صورت میں نکاح ہونے کے بعد مرد عورت کے پاس نہیں گیا تو کوئی حالات ناسازگار ہو گئے، تو ایسے حالات میں اگر طلاق ہو جائے تو پھر اس کے لیے نکاح کے بعد طلاق والی وہ جو وقت ہوتا ہے وہ عدت اس کے لیے ضروری نہیں ہے. عدت صرف انہی کے لیے ہے کہ جو اپنے شوہر کے ساتھ وقت گزارا ہو، اور وقت گزارنے کے بعد اگر وہ طلاق دے تو پھر اس کے لیے عدت ضروری ہے. تیسرا سوال ہے کہ ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے نکاح کی کیا خصوصی ضوابط بیان کیے گئے ہیں، کہ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خاص کیا احکام ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے لیے تمہاری بیویاں جن کو تم نے ان کے مہر دے دیے ہیں حلال کر دی، اور تمہاری لونڈیاں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کفار سے بطور مال غنیمت دلوائی ہیں وہ حلال کر دی گئی ہیں، اور تمہارے چچا کی بیٹیاں، تمہاری پھوپھی کی بیٹیاں، تمہارے ماموں کی بیٹیاں، تمہاری خالاؤں کی بیٹیاں جو تمہارے ساتھ وطن چھوڑ کر آئی ہیں، سب حلال ہیں. اور کوئی مومن عورت اگر اپنے تئیں یعنی اپنے ذاتی طور پہ آپ کے خود کو آپ کے سپرد کرنا چاہے، بخشنا چاہے بغیر مہر کے، تو نکاح میں آنا چاہے اور پھر آپ بھی اسے
कबूल करें तो आपके लिए दुरुस्त है, हलाल है, लेकिन इस चीज की आम मुसलमानों की इजाजत नहीं है। ये अहकाम सिर्फ खास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही है। अजीज तलबा, आगे आयत नंबर 53 से आयत नंबर 58, इसके 3 सवाल हैं। इन आयत सवाल नंबर 1 ये है कि इन आयात में अहले ईमान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के बारे में क्या आदाब सिखाए गए हैं। इसके बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालो, अगर तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जाओ, आप घर पे ना हो या घर वालों से कोई चीज़ मांगना हो, तो फरमाया कि जब तुम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से कोई सामान मांगो तो पर्दे के बाहर से मांगो। ये तुम्हारे और उन दोनों के दिलों के लिए बहुत पाकीज़गी की बात है, और तुमको ये शायान नहीं कि यानी तुम्हें ज़ेब नहीं देता कि तुम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दो, और ये ना किया करो उनकी बीवियों से कभी उनके बाद निकाह न करना, बेशक ये अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ा गुनाह है। अगर तुम किसी चीज़ को ज़ाहिर कर दिया, उसको मख्फी रखो, तो याद रखो कि खुदा हर चीज़ से बाखबर है। दूसरा सवाल है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ खाने की दावत पर आने वालों को किन आदाब की तालीम दी गई है। तो उसके बारे में कुरान पाक ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में ना जाया करो मगर उस सूरत में कि तुमको खाने के लिए बुलाया जाए, ये खाने की इजाज़त दी जाए और उसके पकने का इंतज़ार भी न करना पड़े। जब तुम्हारी दावत की जाए और जब तुम खाना खा चुको तो चल दो और बातों में जी ना लगाओ, ना बैठे रहो। ये बात पैगंबर के लिए तकलीफ दह होती है, इज़ा देने वाली है, और वो तुमसे शर्म करते हैं और कहते नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला तो सच्ची बात कहने से शर्म नहीं करता। मतलब क्या हुआ कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाएं अपने घर पे तो तब जाएं, और अगर खाने पे बुलाएं तो जाएं। ऐसा नहीं था कि जैसे लोग दोस्तों के बगैर ऐसे बातें चीज़ें करते हुए करने के लिए फजूल में चले गए, बैठे रहे, गप्पे हाँकते रहे, तो अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया है कि मेरे नबी का वक्त ऐसा नहीं है। लिहाजा अगर मेरे नबी अपनी मर्जी से तुम्हें बुलाएं, खाने पे बुलाएं, तो ऐसे टाइम पे आओ कि आओ और खाना खाओ और फ़ौरन वापस चले जाओ। ऐसा नहीं है खाने के बाद बैठ के वहाँ पर बातें करते रहो और टाइम ज़ाया करते रहो, और अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहतरामन किसी को कुछ नहीं कहते, लेकिन अल्लाह ताला को चीज़ ये पसंद नहीं है और अल्लाह ताला ऐसी बात करने में शर्म भी नहीं करता, सच बात फरमा देता है। और इसके बाद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की क्या अहमियत है और उसके मुतालिक क्या अहकाम हैं। सवाल नंबर 3, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भी भेजा करो और सलाम भी भेजा करो। दरूद और सलाम ऐसी इबादत है कि अल्लाह ताला हर हाल में कबूल फरमाता है। यही वजह है कि हर दुआ करने से पहले और बाद में दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और वो दर्जा कबूलियत के पहुँचती है। अल्लाह ताला बहुत पसंद फरमाता है इस चीज़ को, दरूद को। लिहाजा सबको दरूद पढ़ना चाहिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में दरूद पढ़ने से बहुत बड़ा अजर है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बखील है वो शख्स जिसके सामने मेरा जिक्र किया गया और उसने मुझ पर दरूद न पढ़ा।
اور فرمایا کہ جو لوگ مجھ پر درود پڑھتے ہیں انفرادی طور پہ اجتماعی طور پہ سب مجھ پر بھیجا جاتا ہے اور اس سے مجھے باخبر کیا جاتا ہے اور اس کا بہت بڑا اجر ہے۔ آیت نمبر 59 سے 68 اس سبق میں مسلمان عورتوں کو پردے کے سلسلے میں کیا ہدایت دی گئی ہیں، اس کی کیا حکمت بیان کی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ مدینہ المنورہ میں یہودی لڑکے کیا کرتے تھے کہ راستوں میں بیٹھ جاتے تھے، چوراہوں میں یا گلی کے کونوں پہ یا مسجد کے آس پاس، تو جب خواتین گزرتی تھیں خصوصاً مسلمان خواتین تو ان کو سیٹیاں بجا کر چھیڑتے تھے، تنگ کرتے تھے۔ صحابہ کرام نے اس چیز کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر دی کہ یہ سلسلہ ہو رہا ہے، یہ یہودی لڑکے تنگ کرتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا کر منع فرمایا کہ اپنے بچوں کو منع کر یہودیوں کو۔ تو انہوں نے آگے سے یہ جواز کیا کہ یا رسول اللہ، چونکہ آپ مواتین ایک جیسا لباس پہنتے ہیں تو اس لیے ہمارے لوگ پہچان نہیں سکتے، تو اس سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو پردہ کرنے کا حکم فرمایا تاکہ مسلمان خواتین پہچانی جا سکیں۔ تو اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نازل فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور مسلمان عورتوں سے کہہ دیں، حکم فرما دیں کہ جب باہر نکلا کریں تو اپنے چہروں پر چادر لٹکا کر گھونگھٹ نکال کر نکلا کریں، اور یہ حکم ان کے لیے باعث شناخت بھی ہوگا، امتیاز بھی ہوگا اور ان کو تکلیف بھی نہ دے گا، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ یعنی کہ خواتین ایسی چادر لپیٹ لیں، بڑی ساری چادر ہمارے ہاں ایرے میں پہنتے ہیں کہ یہ وہ پہن لیتے ہیں چہرے پہ بھی، اور چہرے سے آگے یوں کپڑا لٹکا دیں کہ جس سے چہرہ ڈھک جائے، یا آگے دیکھنا ہو تو یوں اٹھا کے دیکھ بھی سکیں۔ یہ پر آج کل اس سلسلے میں بہت سارے جدید پردے کے حوالے سے عبائے وغیرہ اس ساری چیزیں آ گئی، لیکن اس دور میں چادریں تھیں جو بڑی چادر ہوتی تو اس سے خواتین اپنے آپ کو یوں ڈھانپ لیتی تھی، تو اس کا پردے کا یہ حکم دیا گیا تاکہ مسلمان خواتین معاشرے کے دوسری خواتین سے ممتاز، محترم اور پہچان رہے کہ یہ مسلمان ہے، اس لیے پردہ ان کے اوپر لازم کر دیا گیا۔ آگے دوسرا سوال ہے، ان آیات میں منافقین مدینہ کو کیا تنبیہ کی گئی کہ انہیں کیا وعید سنائی گئی ہے؟ منافقین مدینہ کو تنبیہ کیا کی گئی؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اگر منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے اور وہ مدینہ کے شہر میں بری بری خبریں اڑایا کرتے ہیں اپنے کردار سے باز آ جائیں، اگر اپنے کردار سے باز نہ آئیں گے تو ہم ان کے پیچھے لگا دیں گے، پھر وہاں سے تمہارے پڑوس میں بھی وہ نہ رہ سکیں گے مگر تھوڑے دن۔ مطلب کیا ہے کہ یہ اپنی شرارتوں سے باز آ جائیں منافق، اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر ان کو باہر نکال دیں گے۔ اور وہی ہوا کہ ان کا علاج کیا گیا اور پھر تب جا کے یہ باز آئے۔ منافقین مدینہ کی حکم دیا کر کے اپنی شرارتوں سے اور بری باتوں سے اپنے آپ کو باز رکھیں۔ اب اس کا تیسرا جو سوال ہے، قرآن حکیم کی ان آیات میں قیامت کے بارے میں کیا حکم دیا گیا ہے؟ تیسرا سوال جو ہے، اور اس سوالے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یسألوک آپ سے سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ لوگ قیامت کے بارے میں، تو آپ ان کو ارشاد فرما دیں کہ وہ پوچھتے ہیں کہ یہ قیامت کب آئے گی، تو آپ ان کو فرما دیں کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے اور تمہیں کیا معلوم ہے، ہو سکتا ہے قیامت قریب ہی آ گئی ہو، بے شک ان قریب قیامت آنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کافروں پر لعنت کی ہے اور ان کے لیے جہنم کی آگ تیار کر کے رکھی ہے، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، نہ کسی کو دوست پائیں گے اور نہ کسی کو مددگار۔ جس دن ان کے منہ آگ میں الٹے کیے جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ اے کاش ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کیا کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مان لیتے
اور کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنے سرداروں اور بڑے لوگوں کا کہا مانا تھا تو انہوں نے ہمیں رستے سے گمراہ کر دیا، اے ہمارے پروردگار ان کو دگنا عذاب دے اور ان پر بڑی لعنت ہو۔ اس کے بعد یہ آخری لیسن سورہ الاحزاب کا آیت نمبر 69 سے 73، اس میں 2 سوال پوچھے گئے ہیں۔ اس سبق کی آیات میں اہل ایمان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال دے کر کیا بات سمجھائی گئی ہے؟ وہ بات یہ سمجھائی ہے کہ اے ایمان والو، تم ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر عیب لگا کر تکلیف پہنچائی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بے عیب ثابت کر دیا اور وہ اللہ کے نزدیک بڑی عزت والے تھے۔ اور پھر فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو اور سچی اور سیدھی بات کیا کرو۔ اس کے بعد دوسرا سوال یہی پوچھا کہ قولوا قولا سدیدا کا مفہوم بتائیے، ہمارے لیے اس میں کیا رہنمائی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچی اور سیدھی بات کیا کرو، یعنی آسان ترین بات کرو، صاف ستھری بات کیا کرو۔ اگر تم سچی اور سیدھی اور صاف ستھری بات کرو گے تو یصلح لکم، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال درست کر دے گا، ویغفر لکم، اور تمہارے گناہ بھی بخش دے گا، ویغفر لکم، اور بخش دے گا، ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ وَمَن یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرمان برداری کرے گا بے شک بڑی کامیابی حاصل کرے گا، مراد کو حاصل کر لے گا۔ یہ ہمارا اس کے بعد یہ آخری لیسن سورہ الاحزاب کا آیت نمبر 69 سے 73، اس میں 2 سوال پوچھے گئے ہیں۔ اس سبق کی آیات میں اہل ایمان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال دے کر کیا بات سمجھائی گئی ہے؟ وہ بات یہ سمجھائی ہے کہ اے ایمان والو، تم ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر عیب لگا کر تکلیف پہنچائی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بے عیب ثابت کر دیا اور وہ اللہ کے نزدیک بڑی عزت والے تھے۔ اور پھر فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو اور سچی اور سیدھی بات کیا کرو۔ اس کے بعد دوسرا سوال یہی پوچھا کہ قولوا قولا سدیدا کا مفہوم بتائیے، ہمارے لیے اس میں کیا رہنمائی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچی اور سیدھی بات کیا کرو، یعنی آسان ترین بات کرو، صاف ستھری بات کیا کرو۔ اگر تم سچی اور سیدھی اور صاف ستھری بات کرو گے تو یصلح لکم، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال درست کر دے گا، ویغفر لکم، اور تمہارے گناہ بھی بخش دے گا، ویغفر لکم، اور بخش دے گا، ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ وَمَن یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرمان برداری کرے گا بے شک بڑی کامیابی حاصل کرے گا، مراد کو حاصل کر لے گا۔ یہ ہمارے آج کے اس لیسن کا آخری دوسرا سوال ہے اس لیسن کا، یہ آخری لیسن کا، قولوا قولا سدیدا کا مفہوم بتائیے اور ہمارے لیے اس میں کیا رہنمائی ہے؟ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، مخاطب اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کیا کرو، یصلح لکم،
تاکہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال درست فرما دے. یصلح لکم اعمالکم، تمہارے اعمال کو اللہ تعالیٰ اچھا کر دے، درست کر دے. ویغفر لکم، اور اللہ تعالیٰ بخش دے تمہارے گناہ. یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو بخش دے. اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا بے شک وہ بڑی کامیابی حاصل کرے گا. قولوا قولا سدیدا کا مفہوم یہی ہے کہ سیدھی اور سچی بات کرو. دیکھیں، نیت اچھی ہوگی، عمل بہترین ہوگا، کردار خوبصورت بن جائے گا. نیت اچھی نہیں ہوگی، عمل برے ہوں گے، کردار خراب ہو جائے گا. سچی بات، اچھی بات، تمام باتیں نیت پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. ہمیشہ کوشش کرو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر چلو اور سچی اور سیدھی اور آسان بات کرو، تاکہ تمہارا سامنے والا تمہارے ضمیر کو اچھی طرح سمجھ کر اچھی طرح سمجھ جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.